के जाती नहीं। मौत का क्या खतर, मौत से क्या है डर, इससे बचना भी क्या गई आ गई। जब बोला को मंजिलत में तेरी क्या की।
مچالیاں اور سلمان دشت میں علی مدد باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم یہ جو سندل مبارک جو دائر حضرت میر محمد مومن صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ کے دائرے سے نکلتے ہوئے درگاہ سے عاشر خان حسینی سے ہوتے ہوئے جو دائر میر مومن میں جو عاشر خان حسینی کے بانی ہیں جو دائر میر مومن کے بانی ہیں حضرت میر محمد مومن صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ یہ سندل مبارک وہاں سے برآمد ہو کے مختلف مکانوں سے ہوتے ہیں جیسا کہ علیجہ کوٹلے سے ہوئے اسے مولا کے چھلے سے ہوتے ہوئے انسائڈ یا خود پرا جیسا کہ چمٹی شاہ میدان جہاں پہ ہمارا گھر ہے حیدری منزل یہ سالانہ جشن مقرر کرتے ہیں مطلب سالانہ ہر سال کی طرح یہ سال بھی جشن کا اور سیرے کا اہتمام ہوتا ہے گھر پہ جو سندل کا اہتمام کرتے ہیں میں اور میرے پورے برادران مطلب ٹوٹل میری فیملی ممبرس اس کا اہتمام کرتے ہیں پورے بہنیں بھائیاں مل کے اچھے سے اچھا ہر سال جتنا ہمارے سے ہو سکا اللہ کی جتنی بھی ہماری حیثیت ہے میں یہ دیکھ بڑے بھائی جیسا منا رہے تھے اس کے بعد میں بھی یہ پانچواں سال ہے جو اہتمام کر رہا ہوں جو سیر مبارک چڑھاتا ہوں علی مبارک کو اور یہاں سے نکلتے ہوئے یہ سندل مبارک کچھ پرانی حویلی سے ہوتے ہوئے دار الشفا نورخانہ سے ہوتے ہوئے ارلی مارننگ فجر تک مولا کائنات مولا علی مولا مشکل کشا مولا علی پہ پہاڑ پہ یہ پہنچتا ہے تقریباً 432 سالہ سندل ہے یہ جس کے بانی حضرت میر محمد مومن صاحب قبلہ اہتمام ہوتا ہے اور پوری فیملی ٹوٹلی بہن بھائی سب مل کے اس کا اہتمام کرتے ہیں میر حسین علی خان ہیں میرے والد کا نام مرحوم نواب میر سردار علی خان اور میرے بڑے بھائی ہیں نواب میر مقداد علی خان علی پاشا اور میرے منجلے بھائی ہیں نواب میر شفقت علی خان مہدی پاشا میرے تیسرے والے بھائی ہیں نواب میر محمد علی خان عباس پاشا اور میرا نام نواب میر حسین علی خان اوکے